अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश शेर फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन, एक ऐसा शख्स जो कि पाकिस्तान तोड़ने की बात करता है, पाकिस्तान को जलाने की बात करता है, पार्लियामेंट को जलाने की बात करता है, खुदसुजू के लिए लोगों को उभारता है, खाना जंगी के लिए लोगों को उभारता है, अनारकली पहनाने की बात करता है, उस शख्स को इतनी सारी चीज़ों के ऊपर हुकूमतें गिरफ्तार नहीं करती हैं। क्या वजूहात है? लेकिन जब हुकूमत गिरफ्तार करने जाती है तो अदालतें इनको रिलीफ दे देती हैं। अब आप ये देखिए कि ये शख्स जो कल तक ये कह रहा था कि इस पार्लियामेंट को, जो कि एक आपके इम्पोर्टेड पार्लियामेंट है, एक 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 चोर पार्लियामेंट है, गद्दार पार्लियामेंट, और पता नहीं क्या क्या बात की, मैं इस पार्लियामेंट में बैठना और इसका नाम लेना गुनाह समझता हूँ। लेकिन जब अदालत ने पूछा कि भाई क्या आपको गिरफ्तारी तो उसी सूरत में रुक सकती है कि आप एमएनए हैं या नहीं है, तो कहता है मैं एमएनए हूं। कहने लगे आपने तो रिजाइन किया, कहता है अभी डी नोटिफाई नहीं हुआ है। कितने बहादुर आदमी है ये। शेख रशीद वो है जो कहता था कि जेल मेरा ससुराल है और हथकड़ी मेरी जेवर है, तो फिर भागते क्यों हो भाई? फिर अदालत में जाकर गिरफ्तारी से बचने के लिए क्यों आप रिक्वेस्ट करते हो? जाओ जाके जेवर पहन के ससुराल तरह तो जाओ ना। अब तक जो तुम ससुराल गए वहां तो तुम्हारे घर का खाना आता था ना, लोग बैठ के तुम्हारे कमरे में गप्पे मारते थे, ताश खेलते थे ना, टीवी चलता था, है ना, मोबाइल भी था। लेकिन शायद जो आपने किया है उसके साथ साथ फिर आपके साथ भी ये इस दफा अदालत में कमरा वो मिलता जहां आपकी कोई सुनवाई नहीं थी। जिस तरह राना सनाउल्लाह को जमीन पे लिटाया गया, मरीम नवाज साहिबा को डेथ सेल में रखा गया, कैमरे लगाए गए, तो मेरा ख्याल है उसी के करीब तरीन इस दफा आपको सही मायनों में आपको जो है वो जेल मिलती। तो फिर आपके ये कहना, ये स्टेटमेंट कि जेल मेरा ससुराल है और हथकड़ियां मेरी, फिर भूल जाते आप। लेकिन मैं आपकी बहादुरी पे शाबाशी देता हूं कि जो शख्स कहता है कि ये पार्लियामेंट जो है वो गद्दारों की है, इससे मैं अपना आपको मंसूब नहीं करना चाहता और मैंने रिजाइन किया, वो एक गिरफ्तारी से बचने के लिए अपने अल्फाज वापस लेता है और अदालत को कहता है माई बाप मैं तो अभी भी एमएनए हूं, मुझे डी नोटिफाई नहीं किया गया है। आप कहते नहीं भाई, मैं अगर कोई कहता भी ये जुमला तो आप कहते नो, मैं ऐसे एमएनए शिप पे लानत भेजता हूं। लेकिन ये शख्स क्या है, ये क्या कर रहा है आप देखिए। दूसरी तरफ ये वही शख्स है जिसने इमरान खान के कैंप में इस मुल्क को और इस मुल्क के अंदर खाना जंगी पैदा करने के लिए और इदारों को तबाह करने में इसके स्टेटमेंट बहुत ही नुमायां हैं। हुकूमत अदालतों को सोचना चाहिए कि ऐसे शख्स को हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं जिस शख्स ने पाकिस्तान की आवाम को खुदसूसी के लिए, खाना जंगी के लिए, एनार्की के लिए उभारा है, पार्लियामेंट को जलाने की बात की, मुल्क को जलाने की बात की, इसकी हिमायत की जाए, इस शख्स की। लेकिन ऐसा हो रहा है। हुकूमत को चाहिए कि वो जरूर अदालतों का एहतराम करे, लेकिन इतनी सख्त एक्शन ले कि इनके पर्चे हो जाएं जो हमारे मुल्क को और हमारे इदारों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। ये शख्स जो अब दोबारा इदारों के पास जा रहा है और माफिया तलाफियां मांग रहा है कि मुझे नौकरी पे रख दो, क्योंकि अब उसको पता है कि जी वो जो उनके करते धरते इमरान खान है उनका मुस्तकबिल तबाह है। इमरान खान साहब ने वो अल्फाज अदा कर दिए जो पाकिस्तान में वो कभी भी किसी हुकूमती इदारे में डॉन ने सही कहा था नहीं आ सकते। उनका मुस्तकबिल तारीख है। इतना तो पता होगा, फवाद चौधरी को भी अंदाजा हो गया, इतना तो शेख रशीद को भी अंदाजा हो गया, तभी वो कलटियां मार रहे हैं। कोई और सियासी जमात तो उनको लेने को तैयार नहीं। मैं दावे से कहता हूं कोई भी एक सियासी जमात इन लोगों को इशारा दे दे तो ये भागते हुए उसकी तरफ जाएंगे और इमरान खान को छोड़ेंगे। लेकिन मजबूरी ये है कि सबके मफादात इसलिए जुड़े हुए हैं कि कोई इन लोगों को लेने को तैयार नहीं है। कोई इमरान खान के साथ कोई और सियासी जमात खड़े होने को तैयार नहीं है। कोई सियासी जमात इन लोगों को लेने को तैयार नहीं है। और इदारे
وہ بھی اب نیوٹرل ہو چکے ہیں. وہ شٹ اپ کال دیتے ہیں ان لوگوں کو, جھوٹا کہتے ہیں ایسے شخص کو. اس کے باوجود یہ شخص بار بار کوشش کر رہا ہے, بار بار جانے کی بات کر رہا ہے, بار بار جو ہے وہ اپروچ کر رہا ہے, معافیاں تلافیاں کر رہا ہے. تو یہ قابل رحم ہیں یہ صاحب. اور جو ان کے جرائم ہیں وہ سامنے آنے ہیں ابھی. یہ اس پر تو مقدمہ بنتا ہے, حکومت کو چاہیے FIR کاٹے, لیکن یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ عدالتیں تحفظ دے رہے ہیں ایسے لوگوں کو. FIR جن کی کٹی, ڈاکٹر شری مزاری نے 800 کینال اپنے نام کیا, 35,000 کینال کا جال سازی کی ہے, پوری انویسٹیگیشن ہوئی, انکوائری ہوئی ہے, اس پہ DG اینٹی کرپشن نے ان کو گرفتار کیا ہے, تو عدالتیں رات کو کھول کے رلیف دیتی ہیں. وہی شری مزاری جو اقوام متحدہ کو پاکستان میں مدعو کر رہی ہیں, پاکستان کے حکومت, پاکستان کے اندرونی معاملات پہ, اور انہی کے خلاف ان کے اپنے PTI کے علی ظفر جو ہیں, جناب SM ظفر صاحب کے صاحبزادے, وہ لکھتے ہیں کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ غیر آئینی اسٹیٹمنٹ ہے, غیر قانونی ہے. اقوام متحدہ کیا کرے گا؟ انہی کے. ہم تو کرٹیسائز کر رہے ہیں, لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر شری ہماری, لیکن ڈاکٹر شری آپ کے شری کو سپورٹ کون کر رہا ہے, تحفظ کون دے رہا ہے؟ کیا عدالت کا یہ کام نہیں تھا کہ واقعی اگر ان پر یہ چارج ہے تو وہ یہ ریلیف دے دیتے, چھوڑ دیتے, لیکن ایک آرڈر جاری کرتے کہ وہ تمام انکوائری جو ہوئی ہے JIT کی اور ان کے پاس جو FIR ہے وہ تمام چیزیں لا کر عدالت کو بتائیں کہ آیا یہ واقعی کلپریٹ ہیں یا نہیں ہے, اور اگر ہیں تو پھر عدالت جانے دیتی ان کو, یہ سوچے بغیر کہ عورت ہے. عورت ہونا سے آپ مجرم اور ملزم میں آپ بچ نہیں سکتے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عورتوں کے لیے محبت رکھنے والا اور عورتوں کا احترام کرنے والا کوئی شخص ہو سکتا ہے؟ جب وہ کہتا ہے کہ جرم اگر میری بیٹی نے کیا تو اس کے بھی ہاتھ کٹ جائیں گے, تو پھر ڈاکٹر شری ہماری کون ہوتی ہے بھائی؟ کیا حیثیت ہے ان کی؟ تو پاکستان کے قرآن اور آئین اور سننا, اگر عورت جرم کرے تو کیا معاف کر دیتا ہے؟ اور پاکستان کا آئین معاف کر دیتا ہے, تو آپ اور میں کون ہوتے ہیں کہ معاف کر دیں؟ تو اس لیے جرم ہے. اگر شری مزاری نے وہ جرم کیا ہے اور یہ لکھا ہے تو دیکھنا چاہیے کہ ہم کس کو ریلیف دے رہے ہیں. ادھر عمران خان صاحب نے آگ لگا دی, ان کے لوگوں نے آگ لگا دی. کس قسم کے اسٹیٹمنٹ آ رہے ہیں؟ کہ یہ اسٹیٹمنٹ سے ان قوتوں کو, اب دیکھیں نا عمران خان کو کتنا فائدہ ہوا کہ جب اس ملک کی عدالتوں کے چند ججز, 15 جج میں سے 3 یا 4 ججز اس طرح کے ریمارکس دیں گے تو وہ شخص پھر ملک کے 3 ٹکڑے کرے گا نا, پھر ایٹمی اثاثے کو ختم کرنے کے لیے بات کرے گا نا, پھر وہ شخص آپ کے فوج کو تباہ کرنے کی بات کرے گا نا, پھر وہ 24,000 اپنے میڈیا سیل ٹرولین کو کے ذریعے پوری دنیا میں, پورے میڈیا سیل میں, پورے میڈیا میں, پاکستان میں, ہر جگہ پاکستان کے عوام میں مایوسی پھیلائے گا نا, فوج کے خلاف پبلک کو کھڑا کرے گا نا. پھر ان کو ہمت ملتی ہے نا کہ ہمیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا, اس لیے کہ کل تک ہمارے پیچھے فوج تھی, آج ہمارے پیچھے عدلیہ ہے. یہ امپیکٹ آ رہا ہے نا, یہ غلط آ رہا ہے, میں غلط کہہ رہا ہوں. تو یہ صورتحال اگر ہے, اور اس طریقے کے یہ شیخ رشید جیسا آدمی جس کے پیچھے ایک آدمی نہیں ہے, چلے عمران خان کے تو فالوورز ہیں نا, فین فالوورز ہیں, ہزاروں میں ہوں گے, اور یہ فین فالوورز عمران خان کے وہی ہیں جو میڈیا ٹچ کرتے ہیں, اور میڈیا اربن ایریا ٹچ کرتی ہے, رولر نہیں. اور اربن ہے تقریباً, میں کسی وقت بہت بڑی تفصیل سے یہ آپ کو پروگرام دوں گا, اربن ہے 30% سینسس کے لحاظ سے, اور 70% جو ہیں وہ دیہی علاقے ہیں. تو وہ تو میڈیا نہیں ٹچ کرتا, اسے تو عمران خان سے کوئی لگاؤ نہیں ہے. وہ 70% لوگ جو ہیں وہ کہیں اور ہیں, لیکن 30% میں بھی کراچی ہے, لاہور ہے, اور جگہ ہے, وہ اور اہم ترین شہر ہے, وہ تو آپ کے حصے میں نہیں ہے. گجرانوالہ ہے, فیصلہ آباد ہے, گجرات ہے. بلوچستان کی عوام نے 71 ووٹ دے کر, ہزاروں ووٹوں میں سے 71 ووٹ دے کر آپ کو فارغ کر دیا کہ بلوچستان میں PTI ہے, عمران خان نہیں. آپ کہتے ہیں پورے پاکستان کی عوام ہمارے ساتھ ہے. چلو پھر بھی ہزاروں میں آپ کے فالوورز ہوں گے, لاکھوں میں فالوورز ہوں گے,
لیکن بھائی یہ شیخ رشید کے پیچھے کتنے فالوورز ہیں؟ اس کا تو ایک آدمی اس کے ساتھ نہیں ہے، لیکن وہ دھڑلے سے پورے ملک کو خانہ جنگی کی طرف لپیٹ رہا ہے، اور تحفظ یہ ہے کہ اس کو گرفتار نہ کرو۔ سوچنے کی بات ہے، ہمیں اپنے رویے اور اپنے انداز کو بدلنا پڑے گا، اور ہمارے اپنے رویے اور انداز میں اداروں سے زیادہ محترم، سیاست سے زیادہ محترم، جمہوریت سے زیادہ محترم ہماری ریاست ہے، ریاست پاکستان۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔